अस्सलाम वालेकुम क्लास 6। आज हमारा टॉपिक है तौहीद का मफ़हूम। तौहीद से मुराद अल्लाह ताला को इसकी ज़ात, सिफ़ात और अफ़आल में एक मानना है, यानी इस हकीकत पर पुख्ता यकीन रखना कि अल्लाह ताला एक है, इसका कोई शरीक नहीं, वही अकेला इस कायनात और इसमें मौजूद हर शय का खालिक व मालिक है। आज के सबक में हम इसी के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। तौहीद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने एक मानना या यकता जानना है। इस्लामी इस्तिलाह में तौहीद से मुराद अल्लाह ताला को उसकी ज़ात, सिफ़ात और अफ़आल में एक मानना है, यानी इस हकीकत पर पुख्ता यकीन रखना कि अल्लाह ताला एक है, इसका कोई शरीक नहीं, वही अकेला इस कायनात और इसमें मौजूद हर शय का खालिक व मालिक है, वही सबको रिस्क देने वाला और पालने वाला है, वही ज़िंदगी और मौत का मालिक है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, वो तमाम खूबियों का मालिक है, उसकी ज़ात हर किस्म के ऐब से पाक है, वो सब कुछ जानता है, कायनात की हर शय इसके हुक्म की पाबंद है, ना वो किसी के औलाद है और ना उसकी कोई औलाद है, इसका कोई रिश्तेदार नहीं और ना ही इसका कोई हमसर या बराबरी करने वाला है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। हमारे पास सूरह इखलास में भी इस चीज़ के बारे में बयान किया गया है और सूरह बकरा में भी तर्जुमा है उसका। और तुम्हारा माबूद एक ही है, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मेहरबान रहम करने वाला है। अकीदा तौहीद के क्या फ़वाइद हैं? मोमिन अल्लाह ताला को तमाम कुव्वतों का मालिक समझता है, वो सिर्फ अल्लाह ताला के सामने अपना सर झुकाता है। गोया अकीदा तौहीद इंसान में खुददारी पैदा करता है। अकीदा तौहीद मोमिन बंदे में बहादुरी, शुजाअत, जुर्रतमंदी और के औसाफ पैदा करता है। अकीदा तौहीद से इंसान में आजिज़ी और इनकिसारी पैदा होती है और गुरूर व तकब्बुर का ख़ात्मा हो जाता है। अकीदा तौहीद की वजह से मोमिन बंदे में सब्र और शुक्र का जज्बा पैदा होता है। उसको यकीन होता है कि उसे जो भी अच्छाई मिलती है वो अल्लाह ताला की तरफ से है, इसीलिए वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। जब उसे कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो उसको यकीन होता है ये भी अल्लाह ताला की तरफ से, इसलिए वो इस मुसीबत पर सब्र करता है। अकीदा तौहीद अपनाने की वजह से इंसान में को कल्बी सुकून हासिल होता है। अकीदा तौहीद को तस्लीम करने की वजह से इंसान में कनात पसंदी का जज्बा पैदा होता है और वो हर मामले में अल्लाह ताला पर तवक्कुल करता है। अकीदा तौहीद को मानने वाले एक उम्मत बन जाते हैं और इस अकीदे की वजह से उनमें इत्तेहाद, मसावत और अखुवत जैसी खूबियाँ पैदा हो जाती हैं। अल्लाह ताला की ज़ात के साथ किसी और को शरीक करना या शामिल करना शिर्क कहलाता है। ये सबसे बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, बिलाशुबा शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। क़यामत के दिन अगर अल्लाह ताला चाहे तो तमाम गुनाह माफ़ कर देगा, मगर शिर्क को माफ़ नहीं करेगा। इसीलिए हमें चाहिए अल्लाह ताला को एक माने, उसकी इबादत में किसी को शरीक ना ठहराएं, उसके हर हुक्म पर अमल करें और उसकी नाफरमानी से बचें। इस तरह अल्लाह ताला हमसे खुश होगा और हमें अपनी जन्नत में दाखिल फरमाएगा। यहाँ तक हमारे टॉपिक का एंड हुआ। अब हम इसके सवाल जवाब और इसके ऑब्जेक्टिव की तरफ चलेंगे। चले पहले हम इसके ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं। सवाल जवाब हमने अपने खुद से बनाए हैं तो हम इसको सही हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, खाली जगह पुर करें। और तुम्हारा डैश एक ही है, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तुम्हारा माबूद अल्लाह ताला कायनात की हर शय का मालिक है, वो हमेशा से और हमेशा रहेगा। अल्लाह ताला की ज़ात के साथ किसी को शरीक ठहराना क्या कहलाता है? शिर्क।
عقیدہ توحید کو ماننے کی وجہ سے انسان میں ڈیش و انکساری پیدا ہوتی ہے، عاجزی۔ پھر ہے کوشچن نمبر 4، درست جواب کے گرد دائرہ لگائیں۔ توحید کے معنی اکٹھا کرنا، ایک ماننا، سوچنا، بعمل ہونا، ایک ماننا۔ عقیدہ توحید کی مکمل وضاحت بیان ہوئی سورہ اخلاص میں، سورہ ناس میں، سورہ کوثر میں، سورہ فلق میں، سورہ اخلاص۔ کائنات کی ہر شے کا خالق و مالک انسان، فرشتہ، اللہ تعالیٰ، جن، بلا شبہ اللہ تعالیٰ۔ عقیدہ توحید کی وجہ سے انسان میں صفت پیدا ہوتی ہے تکبر کی، غرور کی، بزدلی کی، عاجزی کی۔ سب سے بڑا گناہ جھوٹ بولنا، شرک، چغلی کرنا، وعدہ خلافی، شرک۔ اللہ تعالیٰ نے کہا شرک نہیں معاف کروں گا۔ کوشچن نمبر 5 ہے، کالم الف کو کالم بے سے ملائیے۔ ٹھیک ہے، یہ ترجمہ ہے کل واللہ احد کا، جس کو آپ کو اس کی میننگ سے ملانا ہے۔ پہلا ہے کل واللہ احد، یہ ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ الصمد، پھر آ گیا یہ اللہ بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، تو یہ آپ کا آ گیا نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ لم یلد، اس کی کوئی۔ اب 4 ہے ولم یکن لہ کفوا احد، اور کوئی اس کی برابری کرنے والا نہیں۔ یہ 4۔ اب آپ یہ دیکھیے، میں نے ادھر سائڈ میں بھی لکھ دیا ہے، پہلے والے کا یہ رہا، دوسرے والے کا یہ، تیسرے والے کا یہ، اور 4 والے کا یہ۔ صحیح ہے؟ چلیں اب آپ ایک کام کیجیے گا، میں بھی آپ کو کوشچن آنسر بھی دے رہی ہوں، آپ ٹائٹل پیج بنائیے گا، پھر اس کے بعد اپنی کوشچن آنسر کیجیے گا اور خالی جگہیں اپنے پاس اتاریے گا۔ درست جواب کے گرد دائرہ لگائیں اور کالم الف کو کالم بے سے ملائیں، یا آپ نہیں کیجیے گا۔ چلیں اب ہم ان کے کوشچن آنسر کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ چلیں اب چلتے ہیں ہم لوگ اپنے کوشچنس کی طرف۔ عقیدہ توحید کا مفہوم بیان کریں۔ توحید عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ایک ماننا یا یکتا جاننا ہے۔ اسلامی اصطلاح میں توحید سے مراد اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات، صفات اور افعال میں ایک ماننا، یعنی اس حقیقت پر پختہ یقین رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ سوال نمبر 2، قرآن کریم کی روشنی میں عقیدہ توحید کی وضاحت کریں۔ جواب، عقیدہ توحید کی وضاحت سورۃ الاخلاص میں یوں بیان ہوئی ہے۔ ترجمہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ اس کی کوئی اولاد ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ کوشچن نمبر 3، عقیدہ توحید کے 5 فوائد بیان کریں۔ عقیدہ توحید کے فوائد۔ عقیدہ توحید انسان میں خودداری پیدا کرتی ہے۔ عقیدہ توحید کی وجہ سے صبر و شکر کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ عقیدہ توحید اپنانے سے انسان کو قلبی سکون حاصل ہوتا ہے۔ عقیدہ توحید کو ماننے والے ایک امت بن جاتے ہیں۔ عقیدہ توحید سے انسان میں عاجزی و انکساری پیدا ہوتی ہے۔ سوال نمبر 4، توحید اور شرک کے درمیان فرق واضح کریں۔ یہ آپ اس کو اس طرح چارٹ کی طرح بنائیں گے، یعنی ڈفرینشیٹ کریں گے، ایک طرف توحید اور دوسری طرف شرک لکھیں گے۔ پوائنٹ نمبر 1، توحید کے معنی ایک اللہ کو ایک ماننا، ایک جاننا ہے، جبکہ شرک کے معنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، توحید کا ماننے والا صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے۔ شرک میں مبتلا شخص ہر طاقتور چیز کو خدا جانتا ہے۔ توحید کا ماننے والا جانتا ہے کہ اللہ کی کوئی اولاد نہیں۔ مشرک اپنے جیسے کسی انسان کو اللہ سے منسلک کر دیتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، توحید اسلام کی بنیادی روح ہے۔ شرک گناہ کبیرہ ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہم نے بھی ایک کالم بنایا ہے، کالم الف کو کالم بے سے ملائیں، یہ آپ اپنی کاپی پہ کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، تمام معبود ایک ہے، اس کے سوا کوئی
عبادت کے لائق نہیں، یہ کس میں ہے؟ سورہ بقرہ میں۔ عہد، عہد کی میننگ کیا ہے؟ اکیلا۔ بلا شبہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے، یہ کس میں آیا ہے؟ سورہ لقمان میں۔ اللہ الصمد ہے نا، الصمد بے نیاز، ٹھیک ہے۔ اب آپ کی ہے یہ سرگرمی، اللہ کے 5 صفاتی نام تحریر کریں ان کی معنوں کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ الخالق، القیوم، الرحمن، الرحیم، العادل۔ الخالق کی میننگ ہے پیدا کرنے والا، القیوم قائم رکھنے والا، الرحمن رحم کرنے والا، الرحیم مہربان، العادل عدل کرنے والا۔ یہاں پہ آپ کا ہو گیا ہے کام اینڈ، ٹھیک ہے۔ اب آپ اپنی کاپی پہ اپنی ٹائٹل پیج بنائیں گے، کوشچن آنسر کریں گے اور اپنے خالی جگہ پر کیجیے کریں گے، اور یہ جو میں نے میچ دا کالم دیا ہے یہ آپ اس میں کریں گے۔ باقی جو بک کا ہے وہ بک میں ہی رہنے دیجیے گا، اور جو درست جواب کے گرد دائرہ ہے وہ کتاب میں ہی رہنے دیجیے گا۔